बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अदालत में बैठे अपने लोगों के मसाइल को हल कर रहे थे। लोग काफ़ी ज़्यादा तादाद में उस दिन दरबार में मौजूद थे। अचानक एक कुम्हार रोता हुआ ऊंची आवाज़ में सुल्तान को मुखातिब करने लगा कि सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं बर्बाद हो गया, मेरी दुनिया लुट गई, मेरी मदद करें। सुल्तान ने जब इस शख्स की आवाज़ सुनी तो इसे अपने करीब किया और कहा कि तुम्हारे साथ ऐसा कौन सा मामला हो गया कि तुम इस कदर ज़ारो कतार रो रहे हो। इस शख्स ने कहा कि 3 दिन हो चुके हैं, मेरी वालदा नहीं मिल रही। सुल्तान ने कहा कि तुम्हारी वालदा को क्या हुआ था, सारी बात बताओ। तो इस शख्स ने कहा था 3 दिन पहले मेरी वालदा मेरी बीवी से ये कहकर घर से निकली थी कि वो मेरे एक अजीज के घर से बकरी का दूध लेने गई थी, लेकिन इसके बाद घर वापस नहीं लौटी। ताने मुअज़्ज़म, मैं पेशे के एतबार से कुम्हार हूँ और सुबह घर से निकलता हूँ और शाम को लौटता हूँ। जब मैं शाम को लौटा तो मैंने अपनी वालदा को पूरे घर में ढूंढा, वो मुझे नजर न आई। तो मैंने अपनी बीवी से पूछा तो मेरी बीवी ने मुझे कहा कि तुम्हारी वालदा कुछ देर पहले ही बकरी का दूध लेने गई हैं। मुझे कुछ सुकून मिला, फिर मैंने खाना खाया। खाना खाने के बाद काफी वक्त गुजर गया, मेरी वालदा घर न आई तो मैं घर से निकला और उस घर गया जहां से मेरी वालदा दूध लेने गई थी। जब मैं वहां पहुंचा तो उन्होंने कहा कि यहाँ तुम्हारी वालदा आज नहीं आई। मैं बड़ा परेशान हुआ और जिन जिन घरों पे मुझे शक था मैं उन तमाम घरों में गया। उन लोगों से दरियाफ्त किया कि मेरी वालदा आज आपके घर आई थी, तो सभी का एक ही जवाब था कि आज आपकी वालदा हमारे घर नहीं आई। अगले दिन मैं पूरे गांव के हर एक घर में गया और लोगों से पूछा, लेकिन मेरी वालदा किसी के यहाँ नहीं गई थी। मैं बहुत ज्यादा परेशान हुआ। फिर इसके बाद मैंने सोचा कि शायद मेरी वालदा मेरे रिश्तेदार जो कि अस्कंदरिया शहर में रहते हैं, शायद उनके पास ना चली गई हो। मैंने एक दिन का तवील सफर किया और अपने रिश्तेदारों के यहाँ गया। तमाम लोगों से पूछा, लेकिन किसी ने ये नहीं कहा कि तुम्हारी वालदा यहाँ आई थी। हर किसी का यही जवाब था कि तुम्हारी वालदा को 3 माह हो चुके हैं, वो हमारे पास नहीं आई। ये खबर सुनकर मेरे पांव तले जमीन निकल गई और मैं उस वक्त से ज़ारो कतार रोए जा रहा हूँ। अल्लाह से दुआएं मांग रहा हूँ, क्योंकि मेरा इस दुनिया में मेरी वालदा से बढ़कर कोई मुखलस अजीज नहीं है। लिहाजा मैं जितना कर सकता था मैंने तलाश करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अब आप मेरी मदद करें और मेरी वालदा को ढूंढने में अपना किरदार अदा करें। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस कुम्हार की सारी बात सुनने के बाद इसे हौसला दिया, इसे पानी पिलाया और कहा कि तुम परेशान ना हो, ये बताओ कि तुम्हारे घर में और कौन कौन है। तो इस कुम्हार ने बताया कि मेरे घर में मेरी एक बीवी है और मेरी वालदा, बस और कोई नहीं। सुल्तान ने पूछा कि तुम्हारी शादी को कितना अरसा हो गया है। तो इसने कहा कि मेरी शादी को तकरीबन 1 साल हो चुका है। सुल्तान ने पूछा कि तुम्हारी बीवी कैसी है। इसने कहा कि वो बहुत ही नेक है, नमाजी परहेजी है और वो मेरी वालदा का बहुत ख्याल रखती थी, मुझसे भी बहुत प्यार करती है। सुल्तान ने कहा, क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारी बीवी कोई ऐसी वैसी हरकत कर सकती है। तो इस कुम्हार ने कहा कि नहीं सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं इस बारे में सोच भी नहीं सकता, क्योंकि मेरी बीवी मेरी वालदा का बहुत ख्याल रखती थी और उनका कहा हुक्म मानती थी और ऐसी हरकत वो कभी नहीं कर सकती। वो तो मेरी माँ को अपनी माँ समझती थी। सुल्तान ने इसे कहा कि अगर तुम मुनासिब समझो तो अपनी बीवी को कल दरबार में लेकर आओ, शायद कोई रास्ता निकल आए। तो इस शख्स ने कहा कि सुल्तान मुअज़्ज़म, मुझे अपनी बीवी पर पूरा भरोसा है, पूरा यकीन है। लिहाजा मेरी बीवी खुद बहुत ज्यादा परेशान है, वो रो रही थी। इसका मेरी वालदा के गायब होने में कोई किरदार नहीं, बल्कि इसने 2 दिन से खाना नहीं खाया। वो बहुत ज्यादा परेशान है, लिहाजा मेरी बीवी को दरबार में लाने का कोई फायदा नहीं होगा, इसलिए आप कोई और रास्ता तलाश करें। सुल्तान ने इस कुम्हार को परेशान देखा और इसकी अपनी बीवी पर मुकम्मल भरोसे को देखते हुए खामोश हो गए और इसे कहा कि आप परेशान ना हो और घर में जाएं। मैं अपने सिपाहियों के जरिए ऐलानात भी करवाता हूँ और जिस कदर मुमकिन हो सका आपकी वालदा को तलाश करने में पूरा जोर लगाते हैं। खैर, हफ्ता गुजर गया, 2 हफ्ते गुजरे, हत्ता के 1 महीना गुजर गया और सुल्तान की कोशिशों के बावजूद भी इस कुम्हार की वालदा का कुछ पता ना चल सका। 1 महीना बेचारा कुम्हार भी अपने काम पर न गया और अपनी वालदा को दीवानों की तरह ढूंढता रहा। आखिर मजबूरन जब घर में फाके पड़ने लगे तो वो काम पर चला गया, लेकिन वो अक्सर रोता रहता। जब इसे अपनी वालदा की याद आती वो ज़ारो कतार बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रोता। हत्ता के 10 माह गुजर गए। एक दिन कुम्हार काम पर ना गया क्योंकि इसकी बीवी को इसने
अपने ससुराल छोड़ना था। कुम्हार सुबह मामूल के मुताबिक उठा और दोपहर को इसने अपनी बीवी के साथ अपने ससुराल जाना था। ये अपनी बीवी को लेकर ससुराल गया, अपनी बीवी को छोड़ा और वापस अपने घर आ गया। शाम होने में अभी काफी वक्त पड़ा था। इसके पास कोई काम ना था। इसने अपने घर में मौजूद खाली जगह पर एक क्यारी बनाना शुरू कर दी कि यहाँ कुछ सब्जियां वगैरह लगा दूंगा। जब ये क्यारी बनाना शुरू हुआ तो इसे अजीब सी बदबू आई। इसने पूरे घर को छान मारा लेकिन इसे सुराग ना मिल सका। फिर इसने गौर किया तो इसे मालूम हुआ कि जिस जगह मैं खुदाई कर रहा हूँ मुझे इस जगह से गंदी बदबू आ रही है। इसने अपने चेहरे पर कपड़ा से नकाब किया ताकि बदबू इसे मजीद तंग ना करे और इसने इस जगह खुदाई को मजीद गहरा करना शुरू कर दिया। मजीद गहरा करने पर इसे एक रजाई नजर आई जो कि इसके घर की थी। कुम्हार मजीद परेशान हुआ कि ये तो मेरी बीवी की रजाई है और जिसे हम सर्दियों में ओढ़ कर सोते हैं, ये यहाँ कैसे आई। मजीद कुछ देर खुदाई करने के बाद इसके होश उड़ गए और कलेजा फटने को आ गया जब इसने देखा कि किसी इंसान का हाथ है और इसमें जब चूड़ियों पर नजर पड़ी जो सोने के 2 कंगन थे वो इसकी वालदा के थे। ये चीखो पुकार करने लगा और ऊंची आवाज में रोने लगा। जब हमसायों ने इसको इस कदर रोते हुए देखा तो फौरी इसके पास पहुंचे तो सामने का मंजर देखकर इन तमाम लोगों के पांव तले जमीन निकल गई और इन्हें यकीन नहीं हो रहा था। खैर सब लोगों ने बड़ी मुशक्कत के बाद इस कुम्हार की वालदा की बोसीदा लाश को बाहर निकाला। कुम्हार को यकीन नहीं हो रहा था कि ये मेरी वालदा की लाश है। सबसे बड़ा सवाल यह था कि मेरी वालदा की लाश इस तरह किसने दफनाई और क्यों। इसे अपनी बीवी पर पूरा भरोसा था कि वो इसकी वालदा की भी फर्माबरदार थी और मेरी भी, लिहाजा मेरी बीवी ये काम नहीं कर सकती। लेकिन दूसरी तरफ ये सवाल पैदा होता था कि इसकी वालदा के गायब होने के बाद इसकी बीवी अपने मैके भी नहीं गई और किसी तरफ भी नहीं गई थी। वो हर वक्त घर में रहती थी। फिर इसकी बीवी की मौजूदगी में ये काम कैसे हो सकता है। कुम्हार फौरी अपने ससुराल निकल पड़ा। तवील मुसाफत के बाद अपनी बीवी के पास पहुंचा और इसे कहा कि फौरी मेरे साथ घर चलो। इसकी बीवी ने कहा कि खैर तो है। इसने कहा कि मेरी वालदा की लाश एक कुएं से मिली है और सुल्तान के सिपाहियों ने इस लाश को बाहर निकाला है, लेकिन इस लाश की हालत बड़ी बोसीदा हो चुकी है और पहचान में नहीं आ रही। लिहाजा तुम मेरे साथ चलो क्योंकि घर में किसी न किसी का होना जरूरी है और मैं सुल्तान के पास जाऊंगा। इस सारे मामले की तहकीक करूंगा क्योंकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने चंद मशकूक लोगों को पकड़ा है। लिहाजा तुम जल्दी करो। खैर इसने बीवी को किसी भी तरीके से अपने साथ घोड़े पर बिठाया और फौरी वापस आ गया। अगले दिन ये घर पहुंचा तो इसके घर में कोहराम मचा हुआ था। इसके करीबी रिश्तेदार और दीगर हमसाए इसके घर में मौजूद थे। कुम्हार की बीवी को अभी भी मुकम्मल यकीन नहीं हुआ कि कुम्हार को मुझ पर शक हुआ है या ये सारा माजरा क्या है। इतने में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को भी खबर हो चुकी थी और वो भी इस अजीब मौत पर बड़े परेशान थे। वो भी कुम्हार के घर पहुंचे। कुम्हार सुल्तान से मिला और सारी हकीकत से आगाह कर दिया। सुल्तान का पूरा शक इसकी बीवी पर था, जबकि कुम्हार को भी अब शक होने लगा था। खैर सबसे पहले इसकी वालदा की मैयत को जैसे तैसे नहलाया धुलाया गया। बाद में इसका जनाजा और कफन दफन करके इसे कब्रिस्तान में दफन किया गया। इसके बाद सुल्तान ने कुम्हार से कहा कि तुम अपनी बीवी को लेकर दरबार में हाजिर हो जाओ। पूरा गांव कुम्हार और इसकी बीवी सुल्तान के दरबार में हाजिर हुए। सारी तहकीकात करने के बाद सुल्तान ने इसकी बीवी से कहा कि तुमने अपनी सास को कत्ल करने के बाद अपने घर में दफन किया था। पहले तो कुम्हार की बीवी ने अपने जुर्म का इकरार नहीं किया, लेकिन जब सुल्तान अपने जलाल में बोले और इनका गुस्सा आसमान को छू रहा था तो उस वक्त डर के मारे इसने अपने गुनाह का इकरार कर लिया। कुम्हार फौरी गुस्से से अपनी बीवी को मारने की जानिब पलटा तो सिपाहियों ने इसे पकड़ लिया। कुम्हार ने इससे पूछा कि तुमने मेरी वालदा को क्यों मारा? इसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? बज़ाहिर तो तुम इसके साथ इतना प्यार करती थी। जब मैं घर आता था तो तुम इसकी इतनी खिदमत करती थी। सुबह मुझे नाश्ता देने से पहले इसको नाश्ता करवाती थी, तो फिर ये हरकत तूने क्यों की? मेरी माँ ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? सुल्तान ने कुम्हार को हौसला दिया, इसे अपने पास बिठाया कि तुम खामोश रहो। फिर सुल्तान ने एक एक सवाल इसकी बीवी से पूछा। इसकी बीवी ने बताया कि इसकी वालदा हर वक्त मेरे हर काम में नोक झोंक करती रहती थी। अपने शौहर के सामने मजबूरन मुझे खामोश रहना पड़ता था और उसकी हर बात में सर हिलाना पड़ता था और उसकी हर बात की तायीद करनी पड़ती थी। एक दिन दोपहर में शदीद गर्मी में मैंने उसे कड़कती धूप में खाना बना कर दिया
تو اس نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا اور کہا کہ اتنا بد مزہ کھانا بنایا ہے کہ اسے تو کتے بھی نہ کھائیں۔ میں گرمی سے پہلے ہی بہت زیادہ ابل چکی تھی اور اس کی والدہ کی یہ بات سن کر مجھے طیش آ گئی۔ میں نے غصے سے اپنا دوپٹہ اتارا اور اپنی ساس کے گلے میں ڈال کر کھینچ ڈالا۔ وہ فوری مر گئی۔ جب وہ مر گئی تو مجھے افسوس ہوا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اسے کہاں دفن کروں، کیونکہ گھر سے باہر میں نکل نہیں سکتی تھی اور اتنی بڑی لاش کو اٹھا کر لے جانا میرے لیے ناممکن تھا۔ پھر میں نے اپنے گھر کے صحن میں ایک بیکار سی جگہ پر گڑھا کھودا اور اس کے اندر اپنی ساس کی لاش کو رکھ کر اوپر سردیوں والی رضائی کر دی اور اوپر مٹی ڈال کر اس کو برابر کر کے اوپر کچھ سامان رکھ دیا۔ جب رات کو میرا شوہر آیا تو میں نے اسے کہا کہ وہ بکری کا دودھ لینے گئی ہے۔ میرے شوہر کی طبیعت کافی نڈال رہنے لگی، جس وجہ سے میں اپنے میکے بھی نہیں جا سکی اور اب تقریباً 8-10 ماہ بعد میں 4 دن پہلے اپنے میکے گئی تھی، لیکن میرے شوہر نے مجھے جھوٹ بول کر واپس گھر بلایا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اگر میں یہ کہوں گا کہ گھر سے لاش نکلی ہے تو میری بیوی میرے ساتھ واپس نہیں آئے گی یا شاید مجھے کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ اس لیے اس نے مجھے کہا کہ سلطان کے سپاہیوں کو کنویں سے ایک لاش ملی ہے، جبکہ اس کی شناخت ممکن نہیں اور مجھے لگتا ہے کہ وہ میری والدہ کی لاش ہے، اس لیے میں فوری اس کے ساتھ چلی آئی۔ قصہ مختصر یہ کہ ساری بات سننے کے بعد سلطان نے اسے عمر قید کی سزا سنا دی اور کہا کہ تم نے اپنی ساس پر بہت ظلم کیا ہے، اس کی سزا جس قدر ممکن ہوئی تجھے دنیا میں ملے گی، لیکن آخرت میں تجھے اپنے اس کیے گئے عمل کی بڑی سخت سزا اور کڑی سزا ملے گی۔ اگر تمہیں تمہاری ساس سے کوئی شکایت تھی تو تم اپنے شوہر سے کہتی، ہم سے آ کر کہتی۔ یہ اتنی بڑی شکایت نہیں تھی کہ تم طیش میں آ کر اسے قتل کر دیتی۔ کمہار نے فوری طیش میں آ کر اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور گھر واپس پلٹ گیا، کیونکہ اسے معلوم ہو گیا کہ میری بیوی اپنے کیے گئے ہر عمل کی سزا پا چکی ہے۔ اب وہ ساری زندگی زندان میں قید رہ کر گزارے گی اور تڑپ تڑپ کر اس دنیا سے چلی جائے گی۔ اب ساری زندگی جیسے میں اپنی ماں کی جدائی میں تڑپوں گا، بالکل ویسے ہی یہ بدبخت عورت بھی تڑپتی رہے گی۔ اگلے دن اس میں ایک مشہور حکیم خانہ موجود تھا جو کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں بنا تھا۔ وہ دوا خانہ حکیم عبدالعلجی کا تھا۔ حکیم عبدالعلجی بہت ہی عقل مند، نیک اور دانا حکیم تھا۔ اس کی دانائی کو دیکھ کر بڑے بڑے بادشاہ، شہزادیاں، ملکائیں اس کے پاس علاج کرانے کے لیے آتی تھیں۔ اس حکیم صاحب کی یہ خاصیت تھی کہ وہ کسی بھی بادشاہ کے حکم پر محل میں جا کر علاج نہیں کرتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ میرے شفا خانے میں جو شفا ملتی ہے وہ کسی محل میں نہیں ملتی۔ اس کا یہ خیال تھا کہ بڑے بڑے محلوں اور قلعوں کی دیواروں کے نیچے بہت سے معصوم بے گناہ لوگوں کا خون بہا ہوتا ہے، اس لیے میں ایسی جگہوں پر علاج نہیں کرتا، کیونکہ حکیم عبدالعلجی کا علاج دوا سے زیادہ حکمت سے ہوتا تھا اور حکیم صاحب اپنی حکمت کی وجہ سے بہت مشہور تھا۔ ایک دفعہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک بیٹے کی طبیعت بہت زیادہ ناساز ہو گئی۔ حکیم عبدالعلجی کو پیغام بھجوایا گیا کہ آپ محل میں تشریف لائیں اور سلطان کے بیٹے کا علاج کریں، تو اس نے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ میں کسی بھی سلطان کے محل میں جا کر علاج نہیں کرتا۔ جس کسی نے بھی علاج کروانا ہے وہ میرے دوا خانے پر تشریف لائے، کیونکہ میرا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھ سے زیادہ میری اس جگہ میں شفا رکھی ہے۔ جب سلطان کو یہ پیغام ملا تو سلطان بغیر برا منائے اپنے بیٹے اور ایک وزیر کو ساتھ لیے اس حکیم عبدالعلجی کے پاس تشریف لائے، اور اس حکیم کے علاج کے بعد سلطان کا بیٹا بالکل تندرست ہو گیا۔ اس کی شہرت اور زیادہ بڑھ گئی تھی۔ روایت میں ملتا ہے کہ اس حکیم صاحب کے دوا خانے میں تقریباً 20 خواتین کام کرتی تھیں، جو صرف مریضوں کی دیکھ بھال کرتی تھیں اور زنانہ مسائل کا حکیم صاحب کے مشورے اور دوا کے مطابق علاج کرتی تھیں، اور کوئی اگر ایسی خاتون آ جائے جو حمل سے ہو تو وہ اس کے بچے کو جنم دیتی تھی۔ کیونکہ حکیم صاحب اس کام کے لیے ان عورتوں کو حکم دیتا، عورتوں کو خود ہاتھ نہ لگاتا۔ یہ بھی اس کی وجہ شہرت میں شامل تھا کہ نہ صرف مسلمان بلکہ عیسائی، یہودی، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے مریض آتے تو حکیم ان سب کا نیک نیتی سے علاج کرتے اور اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا کرتا۔ ایک دفعہ یوں ہوا کہ ایک ہی وقت میں حکیم صاحب کے دوا خانے میں 2 عورتیں لائی گئیں جن کے بچوں کی پیدائش ہونے والی تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ ایک ہی کمرے کے اندر دونوں بچوں کی پیدائش ہونے لگی، اور حکیم عبدالعلجی کی تربیت یافتہ لڑکیوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے بچے کی پیدائش کی اور ان کو ایک ساتھ رکھ دیا۔ جب حکیم عبدالعلجی کی لڑکیوں نے اپنا تمام کام مکمل کر لیا تو جب وہ دونوں ان بچوں کو اٹھانے کے لیے آئیں تو
وہ آپس میں کشمکش کا شکار ہو گئیں کہ ان دونوں میں سے کس کا بچہ کس عورت کا ہے۔ ان دونوں عورتوں میں سے ایک عورت یہودی تھی اور دوسری عورت مسلمان تھی۔ اب دونوں نومولود بچے تھے، شکل سے معلوم نہیں ہوتا تھا کہ ان میں سے کسی کی ماں کون سی ہے۔ جب یہ بات قاضی حکیم عبدالعزیز کے پاس پہنچی تو وہ فوراً کمرے کے اندر آیا۔ پردہ کرنے کے بعد اس نے دونوں بچوں کو دیکھا اور عورتوں کو دیکھا، لیکن وہ بڑا حیران و پریشان ہوا کیونکہ اسے بھی بالکل سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ان میں سے کون سا بچہ کس عورت کا ہے۔ وہ بہت دانا اور تجربے کار حکیم تھا، لیکن اس کام میں حکیم عبدالعزیز کا دماغ بالکل کام نہیں کر رہا تھا۔ حکیم صاحب بے بنیاد فیصلہ بھی نہیں دے سکتا تھا کہ کون سا بچہ کس عورت کا ہے، کیونکہ ایک عورت یہودی تھی اور ایک عورت مسلمان تھی، اور حکیم صاحب نہیں چاہتا تھا کہ کہیں غلطی سے ایک یہودی کے گھر ایک مسلمان بچے کی پرورش ہو، اور اگر ایسا ہو گیا تو میں بروز محشر اپنے رب کو کیا جواب دوں گا کہ میں نے ایک مسلمان کے بچے کو اپنے ہاتھوں سے یہودی بنا دیا۔ یہ سوچ کر حکیم صاحب بڑا پریشان ہو گیا اور اس کے حواس کھونے لگے۔ حکیم صاحب ان دونوں عورتوں سے مخاطب ہوا اور کہا کہ بتاؤ ان دونوں بچوں میں سے کیا تم یہ پہچان سکتی ہو کہ تمہارا بچہ کون سا ہے؟ تو دونوں عورتیں اپنے بچے کو پہچاننے میں ناکام رہیں، کیونکہ دونوں بچوں کی پیدائش ایک ہی وقت میں ہوئی تھی، لہٰذا ان کو پہچاننا مشکل ہو گیا تھا۔ یہ بات بڑی تیزی سے نو بیان گاؤں میں پھیل گئی کہ حکیم عبدالعزیز کے دواخانے میں دو ماؤں کے بچے آپس میں مکس ہو گئے ہیں اور ان کی شناخت کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ تو ایک بزرگ حکیم عبدالعزیز کے پاس آیا اور کہا کہ میں جانتا ہوں کہ تمہارے اس مسئلے کا حل کون نکال سکتا ہے۔ یہ سن کر حکیم عبدالعزیز نے کہا بتاؤ بزرگ، میرے مسئلے کا حل کون نکال سکتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ تم سیدھا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے شاہی حکیم کے پاس جاؤ۔ وہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی طرح عقل مند اور دور اندیش انسان ہے، وہی تمہیں اس مسئلے کا حل نکال کر دے گا۔ حکیم صاحب نے دونوں بچوں کو گھوڑے پر تیار کر کے منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ چند دنوں کے بعد وہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں حاضر ہو گئے۔ سپاہیوں نے بتایا کہ آج آپ کے دروازے پر مصر کے مشہور گاؤں کا ایک مشہور حکیم، جس کا نام سن کر بڑے بڑے حکیم ان کے ادب میں کھڑے ہو جاتے ہیں، آج وہ آپ کے دروازے پر تشریف لائے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے حکیم عبدالعزیز کے بارے میں پہلے سے جانتے تھے۔ آپ نے حکم دیا کہ ان کو اندر آنے کی اجازت دی جائے۔ عبدالعزیز سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے پیش ہوا اور آتے ہی اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو ساری داستان بیان کی اور کہا کہ مجھے آج آپ کے شاہی حکیم کی حکمت کی ضرورت پڑ گئی ہے، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میرے ہاتھ سے ایسی ناانصافی ہو جائے کہ جس کا میں مداوع ساری زندگی نہ کر سکوں۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شاہی حکیم کو بلایا تو ساری حقیقت سننے کے بعد شاہی حکیم نے کہا سلطان معظم، اس بارے میں آپ ہی میری رہنمائی کریں، میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ یہ سن کر وہ یہودی عورت بولی سلطان معظم، مسلمان کہتے ہیں کہ ہمارا قرآن تو حکمت سے بھرا ہوا ہے، آج اپنے قرآن کی مدد سے ہی اس مسئلے کا حل نکال کر دکھائیں، ہمیں بھی تو پتہ چلے کہ مسلمانوں کی بات میں کتنی سچائی ہوتی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا حکیم بہت بڑا دانا اور عقل مند انسان تھا، اور اسی عقل مندی کی وجہ سے وہ سلطان کا حکیم تھا، لیکن مسئلہ کافی گمبھیر تھا، لہٰذا وہ بھی پریشان ہوا تو اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو کہا کہ آپ میری رہنمائی کریں، پھر میں اس مسئلے کا حل نکال لوں گا۔ تو یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں حکمت کے بارے میں زیادہ تو نہیں جانتا، لہٰذا میں قرآن کے حوالے سے آپ کی رہنمائی ضرور کر سکتا ہوں۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن کی ایک آیت پڑھی، ترجمہ، بے شک عورتوں کا حصہ مردوں کے 2 حصوں کے برابر ہے۔ تو یہ سن کر شاہی حکیم صاحب حکیم عبدالعزیز سے مخاطب ہوا اور کہا کہ ان دونوں عورتوں کو میرے دواخانے کے اندر لے آؤ اور تم بھی میرے ساتھ چلو۔ جب دونوں عورتوں کو حکیم صاحب کے دواخانے میں لایا گیا تو شاہی حکیم صاحب نے حکیم عبدالعزیز کے ساتھ مل کر دواخانے میں کچھ ایسا تجربہ کیا جس سے پتہ چل گیا کہ کون سا بچہ کس عورت کا ہے۔ در حقیقت ان 2 بچوں میں سے ایک بچہ لڑکا تھا اور ایک بچہ لڑکی تھی۔ تو جب یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچی کہ شاہی حکیم نے معلوم کر لیا کہ ان میں سے کون سی عورت کا کون سا بچہ ہے، تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے اپنے پاس بلایا اور تمام درباریوں کے سامنے پوچھا، بتاؤ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ تو اس نے کہا، سلطان معظم، جب آپ نے یہ آیت پڑھی تو
میں نے شاہی دائی سے مدد لے کر ان دونوں ماؤں کے دودھ کا کچھ تجربہ کیا اور ہمیں اس سے پتہ چلا کہ جتنی طاقت بیٹے والے ماں کے دودھ میں ہے اتنی طاقت اس بیٹی والی ماں کے دودھ میں نہیں تھی۔ اور پھر مزید کچھ تجربے کرنے پر ہمیں پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح قرآن میں فرمایا مفہوم کے مطابق بیٹے والی ماں کے دودھ میں زیادہ طاقت ہوتی ہے اور بیٹی والی ماں کے دودھ میں کم طاقت ہوتی ہے، تو ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ جس ماں کے دودھ میں کم طاقت تھی اس کی اولاد بیٹی تھی، اور جس ماں کے دودھ میں زیادہ طاقت تھی وہ ایک بیٹے کی ماں تھی۔ اور اسی طرح ہمیں پتہ چلا کہ کون سا بچہ کس کا ہے اور کون سا کس ماں کا ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، بے شک قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہر مشکل کا حل نکال رکھا ہے، لیکن حقیقت اس بات کو سمجھنے کی ہے کہ اس کو دیکھ کون سکے، اس کو سمجھ کون سکے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کی اتنی شان ہے کہ اگر ان کے گھوڑے کی رسی گم ہو جاتی تو وہ جا کر قرآن پاک کی حکمت سے ڈھونڈتے تھے۔ یہ دیکھ کر تمام دربار نعرہ تکبیر سے گونج اٹھا اور حکیم عبدالالجک سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا شکریہ ادا کر کے وہاں سے رخصت ہو گیا، اور وہ دونوں مائیں بھی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو دعائیں دیتی چلی گئیں، اور وہ یہودی عورت اسی وقت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے، کیونکہ یہودی عورت دیکھ چکی تھی کہ اتنے بڑے مسئلے کا حل جس کا بڑے بڑے حکیم حل نہیں نکال سکے، قرآن کے 3 لفظوں نے اس کا حل نکال دیا۔ تو اس لیے یہ کوئی عام کتاب نہیں، یہ حکمت سے بری کتاب ہے اور کسی عام بندے کے لیے لکھی ہوئی نہیں ہے، اور اسی وجہ سے یہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کے لیے ایک ایسا نایاب تحفہ ہے، جو اس تحفے کے اندر چھپی ہوئی قیمتی چیز کو دیکھ سکیں تو اس نے سمجھو دنیا کو فتح کر لیا۔